नाज़रीन, सद्दाम हुसैन 28 अप्रैल 1937 को पैदा हुए। बाप का साया सर पर ना होने की वजह से उनका बचपन इंतहाई मुश्किल और मुफलसी के अंदर गुजरा। 12 साल की उम्र में उन्होंने अपना घर छोड़ा और अपने मामू खैरुल्लाह तलफा के साथ रहने लगे, जो कि इराकी फौज में अफसर थे और उस वक्त बरतानिया की मुसल्लत की गई हुकूमत, जिसके हुक्मरान किंग फैसल अव्वल थे, उसके सख्त खिलाफ थे। कई बार उस हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे करने पर उन्हें गिरफ्तार भी किया गया। सद्दाम हुसैन के मामू की तरबियत का असर था कि वो भी इन मुजाहिरों में शामिल हो गए और कम तरीन उम्र के अंदर उसी वजह से 6 माह की सजा भी काटी। उन्हें बाकी नौजवानों की तरह शबाब और शराब की बजाय किताबें पढ़ने और शिकार का शौक था और अपने पैसे जमा करके तारीख की किताबें खरीद कर पढ़ा करता था। नाज़रीन, 1958 में उन्होंने अपनी चचाजाद से शादी कर ली, जिससे उनकी 3 बेटियां और 2 बेटे पैदा हुए। 18 साल की उम्र में वो बास पॉलिटिकल पार्टी के अंदर शामिल हो गए। 1958 में उस बरतानवी हुकूमत के खिलाफ आखिरकार इनकलाब आ गया और उस बादशाहत का खात्मा हो गया, जिसके बाद उससे भी ज्यादा जालिम हुक्मरान अब्दुल करीम कासिम की हुकूमत आ गई, जो कि कम्युनिस्ट सोच का मालिक था। यानी लोगों की हर एक सोच और वसाइल पर उसकी पॉलिसी का कंट्रोल हो, फिर चाहे लोग उसको पसंद करें या ना करें। ये डिक्टेटर सोच का मालिक था। कुछ अरसा बाद उसका इल्जाम सद्दाम हुसैन पर लगाया गया। उन्हें इस इल्जाम में गिरफ्तार तो किया गया, मगर सबूत नाकाफी होने की वजह से छोड़ दिया गया। उस रिहाई के कुछ अरसे बाद सद्दाम हुसैन को उसकी बास पार्टी की आला क़यादत ने उसे शहर के अंदर बुला लिया और वहां पर उन्हें सदर अब्दुल करीम कासिम को कत्ल करने का मिशन सौंपा गया। और इस मकसद के लिए सद्दाम हुसैन ने फौजी तरबियत हासिल की, जिसमें खास तौर पर रिवॉल्वर और मशीन गन को ठीक निशाने पर मारने की खसूसी महारत शामिल थी। सद्दाम हुसैन ने अपने 5 साथियों के साथ जनरल कासिम पर हमला करने का प्रोग्राम बनाया और वो कई दिन तक सदारती महल के इर्द गिर्द घूमते रहे और रास्तों का जायजा लेकर मंसूबे बनाते रहे कि किस तरह हमला किया जाए और किन किन रास्तों से फरार हुआ जा सकता था। नाज़रीन, 7 अक्टूबर 1959 की सपहर को सद्दाम हुसैन ने अपनी मशीन गन का रुख सदर कासिम की तरफ किया और फायर खोल दिया। 2 गोलियां सदर कासिम को लगी, मगर वो बच गया। जवाब में उसके मुहाफिजों ने भी फायर खोल दिए, जिसकी वजह से सद्दाम हुसैन का एक साथी मारा गया, जबकि एक गोली सद्दाम हुसैन की टांग पर लगी। अब जाहिर है कि वो गिरफ्तारी के खौफ से किसी अस्पताल में तो नहीं जा सकता था, लिहाजा पार्टी के एक साथी ने सीजर और ब्लेड से सद्दाम हुसैन के जख्म के इर्द गिर्द गोश्त को काट कर कैंची से गोली निकाल कर पट्टी कर दी। हुकूमत ने इस हमले के बाद मुल्क की सरहदें सील कर दी थीं और जगह जगह पर छापे मारने शुरू कर दिए थे, लेकिन सद्दाम हुसैन ने भेस बदला और किसी तरह से बगदाद से निकलने में कामयाब हो गया। दरिया दजला के किनारे चलते चलते सद्दाम हुसैन अपने शहर पहुंचा और रास्ते में सद्दाम हुसैन का टकराव एक पुलिस ऑफिसर से भी हुआ, लेकिन सद्दाम हुसैन ने घबराने की बजाय बड़े तहम्मुल से तमाम सवालों के जवाब दिए। जब पुलिस ऑफिसर ने उनसे शनाख्ती कार्ड मांगा तो उन्होंने जवाब दिया कि हम तो बुद्धू लोग हैं, हमारे पास भला शनाख्ती कार्ड कहाँ से आए। और पुलिस वालों ने भी इस बात पर यकीन कर लिया, वरना शायद ये सद्दाम हुसैन की जिंदगी का आखिरी दिन होता। नाज़रीन, अब चलते चलते सद्दाम हुसैन को रास्ते में दरिया को पार करना था, लेकिन ये सर्दियों के दिन थे, क्योंकि शाम का वक्त था और तमाम कश्तियां चलना बंद हो चुकी थीं। लिहाजा उन्होंने अपने कपड़े उतार कर अपने सर पर बांध लिए और खंजर अपने दांतों के अंदर दबाकर दरिया दजला के अंदर छलांग लगा दी। उस दौरान वो काफी जख्मी भी हुआ, लेकिन उसने तैर कर दरिया को पार कर लिया और आखिरकार अपने गांव पहुंच गए। सद्दाम हुसैन ने अपनी मां और अपने सौतेले बाप को तमाम तर तफसीलात बताई और ये सुनकर सब ने यही बेहतर समझा कि अब सद्दाम हुसैन का इराक में रहना खतरे से खाली नहीं, लिहाजा उनको शाम भेज दिया जाए। शाम के अंदर ही बास पार्टी का हेड ऑफिस था और वहां से सद्दाम हुसैन को बुलावा भी आ चुका था। लिहाजा दमिश्क में बास पार्टी के सरबराह मिकाइल अफलक ने सद्दाम हुसैन को वेलकम किया और यहाँ से उन्हें अपनी तालीम मुकम्मल करने के लिए मिस्र भेज दिया, जहाँ पर सद्दाम हुसैन का काहिरा के अमरीकी सफारत खाने में कई बार आना जाना लगा रहता। 25 फरवरी को उन्हें इराक में सजाए मौत सुना दी गई। सद्दाम हुसैन ने काहिरा के अंदर ही बास पार्टी को इकट्ठा किया और इसी दौरान फरवरी 1963 के अंदर जनरल अब्दुल रहमान आरिफ ने कासिम का तख्ता उलट कर उसे कत्ल कर दिया, जिसके बाद सद्दाम हुसैन वापस इराक आ गया। 4 सितंबर 1964 में बास पार्टी के कारकुनों की हुकूमत मुखालिफ होने पर गिरफ्तारियां शुरू हो गईं और सद्दाम हुसैन को भी गिरफ्तार कर लिया गया। इसी कैद में उन्हें बास पार्टी की पैन अरब नेशनल लीडरशिप का रुकन चुन लिया गया। 1966 में रिहाई मिलने के बाद वो बास पार्टी की मरकजी क़यादत के अंदर शामिल हो गए और उसी साल अपने साथियों के साथ वो टैंक पर सवार होकर सदारती महल में दाखिल हुए और हुकूमत का तख्ता उलट दिया और बास पार्टी के सरबराह मेजर जनरल अहमद हसन अल बकर की हुकूमत का ऐलान कर दिया। सिर्फ 2 महीने के बाद फौज ने अहमद हसन अल बकर के खिलाफ बगावत की, जिसे सद्दाम हुसैन ने कुचल दिया। बास पार्टी ने मुल्क की तरक्की के लिए मंसूबे तरतीब दिए, मुल्क की मफाद में तमाम तर पॉलिसीज बनाना शुरू की और इराक को तेल की दौलत की वजह से दुनिया के तरक्की याफ्ता मुल्कों में ला खड़ा कर दिया। लोगों की आमदन बढ़ने लगी,
1970 کی دہائی کے اندر احمد حسن البکر بیماری اور حادثات کی وجہ سے سیاست سے دور ہونے لگے تو 16 جولائی 1979 کو استعفے دے کر اقتدار صدام حسین کو منتقل کر دیا اور صدام حسین عراق کے صدر بن گئے۔ ناظرین، مورخین نے یہ کچھ عجیب و غریب واقعات نقل کیے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ 1990 میں صدام حسین نے عجیب سی خواہش ظاہر کی کہ میں اپنے خون سے قرآن پاک کا نسخہ لکھوانا چاہتا ہوں۔ 2 سال کے عرصے تک ہر ہفتے صدام حسین ایک نرس کو اپنا بازو پیش کرتے تاکہ وہ اس میں سے خون نکال سکے جس کے ذریعے یہ قرآن پاک لکھوانا چاہتا تھا۔ اس کام پر ہونے والے اخراجات کے ساتھ دیگر بہت ساری تفصیلات بھی متنازع ہیں، مگر بار بار سامنے آنے والی باتوں کے مطابق اس قرآن کریم کے 605 صفحات اور 114 صورتیں لکھنے کے لیے صدام حسین کا 24 لیٹر خون استعمال ہوا، جسے آج بھی عراق کی ایک مسجد میں محفوظ رکھا گیا ہے۔ مصر میں اپنے قیام کے دوران امریکہ صدام حسین کو صرف عراق کی موجودہ حکومت کو ہٹانے کے لیے ایک مہرے کے طور پر استعمال کرنا چاہتا تھا۔ اب اقتدار ملنے کے بعد انہوں نے اپنی قوم اور ملک کی ترقی کے لیے جب کام شروع کیا اور امریکہ کے حکم پر ان کو آنکھیں دکھائیں تو بالکل وہی ہوا جو کہ ہونا تھا۔ اب بالکل وہی سازش صدام حسین کے خلاف تیار ہونا شروع ہو گئی جسے صدام حسین سے پہلے حکمرانوں کے خلاف کی گئی تھی۔ صدام حسین کے دور میں عراق ایران جنگ ہوئی جو کہ 8 سال تک جاری رہی اور دونوں ملکوں کے تقریباً 15 سے 16 لاکھ کے قریب فوجی اور شہری شہید ہو گئے۔ اربوں ڈالرز کا نقصان ہوا۔ امریکہ نے بڑی سازش سے بغاوت کروا کر سنی اور شیعہ مسلمانوں کو آمنے سامنے لا کر کھڑا کر دیا اور اس کے ذمہ دار کسی حد تک صدام کی پالیسیز اور اس کی شیعہ دشمنی بھی تھی۔ امریکہ نے اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنا اصل مقصد حاصل کر لیا کہ عراق کو اسلحے کی بھاری مقدار فروخت کی۔ اس کے علاوہ آس پاس کے عرب ممالک کو بھی ہتھیاروں کی کھیپ دے کر ان سے خوب پیسے بٹورے، ان کی دولت کو خوب لوٹا۔ یہی نہیں بلکہ امریکہ نے ایران کو بھی ہتھیار سپلائی کیے تاکہ ایک طرف تو اسلحے کی کھیپ کے ذریعے ان کی دولت کو نچڑ سکے اور دوسرا یہ کہ دونوں ملک آپس میں لڑ کر اپنی فوج اور اپنا انفراسٹرکچر کو تباہ کر کے کمزور ترین حالت میں آ جائیں۔ ناظرین، عراق اور ایران کو اپنا اسلحہ بیچ کر ان کی دولت کو لوٹنے کے بعد اب امریکہ کی نظر تھی عراق کی سب سے بڑی دولت یعنی اس کے آئل پر، اور اس مقصد کے حصول کے لیے صدام حسین کی حکومت کو اور اس کو راستے سے ہٹانا ضروری تھا، کیونکہ صدام حسین نے آئل کمپنیز کو نیشنلائز کر دیا تھا اور کوئی بھی باہر کی کمپنی عراق کے تیل کو نہیں نکال سکتی تھی۔ لہٰذا اب کی بار صدام حسین کو راستے سے ہٹانے کے لیے بہت بڑے لیول کی سازش تیار کرنا ضروری تھی۔ عراق اور ایران کی یہ جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی تھی کہ امریکہ نے اپنی جوان سالہ فتنہ خیز امریکی سفیر کو، جس کا نام اپریل گلپسی تھا، اس عورت کی صدام حسین سے مسلسل ملاقاتیں شروع کروائیں، جس کے اندر اس عورت نے بتایا کہ کویت کا فلاں علاقہ جو کہ عراقی سرحد کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہاں پر مسلسل یہ عراق کے تیل کو چوری کر رہے ہیں، اور اگر عراق اس حوالے سے کویت سے فوجی طور پر نمٹنا چاہتا ہے تو امریکہ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ یہ عراق اور کویت کا ذاتی اور مالی معاملہ ہے۔ لہٰذا عراق نے کویت پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کر لیا اور اس چھوٹے سے خود مختار عرب ملک کو اپنی ریاست کا ایک صوبہ قرار دے کر یہاں سے کسی بھی طرح سے باہر نہ نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلم اور عرب دنیا کے لیڈرز نے صدام حسین کو بہت سمجھایا کہ تم کویت کو چھوڑ دو، لیکن وہ نہیں مانے اور اسی وجہ سے تمام عرب ممالک صدام حسین کے خلاف ہو گئے، اور اسی موقع سے فائدہ اٹھا کر امریکہ نے تمام عرب ملکوں کو بالخصوص سعودی عرب کو یقین دلوایا کہ عراق فوجی طاقت کے ذریعے ایک کے بعد ایک تمام عرب ملکوں پر حملہ کر کے ان پر کویت کی طرح قبضہ کرنے کے بارے میں سوچ رہا ہے۔ لہٰذا تمام عرب ملکوں نے عراق کے خلاف امریکہ کو اپنی فوج اتارنے کی پیشکش کی کہ ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ لہٰذا امریکہ نے 30 ملکوں کی اپنی نام نہاد فوج اور دراصل اپنی صلیبی اور صہیونی افواج کو اس خطہ عرب کے اندر اتار کر جو تباہی مچائی گئی وہ دنیا بھی جانتی ہے اور تاریخ میں بھی رقم ہے۔ ناظرین، 28 فروری 1991 کو جب امریکہ نے عراق کے خلاف اپنی فوجی کارروائی شروع کی تو نہ صرف یہ کہ عراق کے 25,000 فوجی اور شہری ہلاک ہوئے اور 75,000 فوجی اور شہری زخمی ہوئے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عراق کی فوجی طاقت چور چور ہو کر ختم ہو گئی۔ یہ پہلا موقع تھا کہ صدام حسین سارے عرب سے کٹ گیا تھا اور تمام کا تمام عرب کویت کے معاملے کو لے کر ان سے بالکل جدا ہو گیا تھا۔ امریکہ نے صرف اسی پر اکتفا نہیں کیا بلکہ نام نہاد سلامتی کونسل کے ذریعے عراق پر زبردست اقتصادی پابندیاں عائد کر دیں جو کہ 12 سال تک عراق پر لگی رہیں، جس کے بعد عراق کی فوجی طاقت بالکل ختم ہو گئی اور وہ معاشی طور پر بالکل دیوالیہ ہو گیا۔ ناظرین، یہ ایک مسلم حقیقت ہے کہ صدام حسین نے کئی سنگین غلطیاں کی اور مذہبی بنیادوں پہ نفرت اور انارکی ان کی سنگین ترین غلطیوں میں سے ایک تھی، جس کے باعث اس کی حکومت کی بنیادیں کھوکھلی ہوئیں۔ تاریخ شاہد ہے کہ صدام حسین نے شیعہ مسلمانوں پر ظلم و بربریت کی داستان رقم کی اور عراق کی فضا کو ان پر شدید تنگ کر دیا۔ جولائی 2003 کو امریکی فوج نے عراق کے شہر موصل پر حملہ کر کے صدام حسین کے 2 بیٹوں کو قتل کر دیا۔ صدام حسین تو بغداد پر حملے کے کچھ ہی ٹائم بعد چھپ گیا تھا
رہا، مگر 14 دسمبر 2003 کو امریکی فوجیوں نے ان کے پکڑے جانے کا اعلان کیا۔ 19 اکتوبر 2005 کو 157 شیعوں کے قتل کے الزام میں صدام حسین پر جیل میں مقدمہ شروع ہوا اور 5 نومبر 2006 کو انہیں ملزم ٹھہراتے ہوئے بغداد کی عدالت نے ان کو پھانسی کی سزا سنائی۔ اپنے وکلاء کے مشورے سے انہوں نے سزا کے خلاف اپیل بھی دائر کی، لیکن عدالت نے اس کی اپیل کو مسترد کرتے ہوئے اسے پھانسی دینے کا حکم دیا۔ آخرکار جمعہ 29 سے 30 دسمبر کی درمیانی شب صبح صادق سے ذرا پہلے صدام حسین کو تختہ دار پر لٹکا دیا گیا اور دنیا کے تمام مسلمان سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے اندر مصروف تھے کہ انہیں خبر ملی کہ صدام حسین کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا ہے۔ ان کی یہ موت دراصل تذلیل کی موت تھی اور دنیا کو پیغام دینا تھا کہ امریکہ کے سامنے کھڑا ہونے والے شخص کو وہ کیسے نشان عبرت بناتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی ہماری تاریخی اور تحقیقی ویڈیو۔ اس امید کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئے دلچسپ اور علم سے بھرپور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔